حضور کی تعریف ابو طالب نے کی. ابو طالب نے کہا ان دین محمد خیر ادیان البریا, تو بھتیجے تیرا دین ساری دنیا کے دینوں کا سربراہ ہے. وہ ابو طالب نبی کی شان میں کہتا ہے وہ ابیض یستسقی الغمام بمنه تمام اليتامى اسم سلم العامل. اے بھتیجے تیرا چہرہ اتنا حسین ہے کہ تیرے چہرے کی بدولت آسمانوں سے بارش آتی ہے. تیرا چہرہ اتنا حسین ہے کہ یتیموں کا آسرا ہے اور بیواؤں کا سہارا. ولادت پہ ابو طالب نے خوشی منائی, ولادت پہ ابو لہب نے خوشی منائی, اور ابو طالب نے بھی نبی کی تعریف کی, ابو لہب نے بھی نبی کی تعریف کی, ولادت پہ بھی خوشی منائی تعریف بھی کی. اب دیکھ یہ ابو طالب جو نبی کا سقا کرتا ہے, نبی کا رشتہ دار بھی ہے, نبی کی تعریف بھی کرتا ہے, نبی کی شان میں قصیدہ بھی کرتا ہے, یہ ابو طالب توجہ کرے قریشی النسل ہے. یہ ابو طالب کعبہ مولانے والا ہے, نبی کا چہرہ دیکھنے والا ہے. یہ ابو طالب جب کسی ابو طالب کے سامنے پیغمبر نے کھڑے ہو کر فرمایا اس کی وفات کر کہ چچا میرا کہنا مان لے, چچا میری سیرت کو اپنا لے, چچا میری بات مان لے, تو یہ ابو طالب کہتا ہے کہ بھتیجے میں آپ پسند کر سکتا ہوں, میں آپ پسند نہیں کر سکتا, میں تیرا کلمہ نہیں پڑھ سکتا, میں تیری تعریف کرتا ہوں, میں تیری شان میں قصیدے کرتا ہوں, لیکن تیری بات نہیں مان سکتا. اب توجہ ہے یہ ابو طالب جس نے نبی کی ولادت کی خوشی منائی تھی, یہ ابو طالب جس نے نبی کے سامنے قصیدہ پڑھا تھا, یہ ابو طالب جو نبی کی تعریف کرتا تھا, یہ ابو طالب جو نبی کا چہرہ دیکھتا تھا تو خوش ہوتا تھا, یہ ابو طالب جو کعبے کی زیارت کرتا تھا, یہ ابو طالب جو نبی کو سینے سے لگاتا تھا, یہ ابو طالب جو نبی کا سکا کرتا تھا, اس کا چٹا ہونا اس کو جنت میں نہ لے جا سکا, اس کا کعبے کو دیکھنا اس کو جنت میں نہ لے جا سکا, اس کا میلاد کو خوشی کرنا اس کو جنت میں نہ لے جا سکا, اور اس کا نبی کی تعریف کرنا اس کو جنت میں نہ لے جا سکا. یہ ابو طالب میلاد کی خوشی کرتا ہے, یہ ابو طالب نبی کی تعریف کرتا ہے, یہ ابو طالب اللہ کا چہرہ دیکھ کے خوش ہوتا ہے, یہ ابو طالب کعبے کی زیارت کرتا ہے, یہ ابو طالب نبی کا سینہ سے لگاتا ہے, یہ ابو طالب نبی کا حقیقی رشتے دار بھی ہے. لیکن کیونکہ اس نے ان دونوں چیزوں کے ساتھ ایک چیز بھی نبی کی سیرت کو اٹھایا نہیں, نبی کی سیرت کو سینہ سے لگایا نہیں, نبی کی سیرت کا اقرار کیا نہیں, یہ ابو طالب سیدھا دوزخ نکلا گیا. ایک دوسرے آدمی کو دیکھ لے اس کا رنگ کھڑا ہے, اس کے ہاتھ لمبے لمبے ہیں, اس نے نبی کی شان میں کوئی قصیدہ بھی نہیں کہا, اس نے کوئی تعریف کے بڑے بڑے کلمات بھی نہیں کہے, وہ قریشی النسل نہیں, وہ نبی کا رشتے دار نہیں, وہ عربی زبان جانتا ہے, اس نے کعبے کی دیا کبھی پی نہیں, وہ مکہ میں کبھی کھایا نہیں, لیکن اس نے اس دلال حبشی نے نبی کی سیرت کو سینے سے لگایا, نبی کے حکم کو سینے سے لگایا, نبی کی توحید کو سینے سے لگایا, نبی کے قرآن کو سینے سے لگایا, نبی کے کردار کو سینے سے لگایا, نبی کے اخلاق کو سینے سے لگایا, اور وہ پیغمبر کی سیرت اپناتا ہے. وہ اتنا مقام پا گیا کہ مکے کی گلیوں میں ہے اور اس کا جنت میں ہو رہا ہے. اب دیکھیے ذرا توجہ کریں, ایک ابو طالب ہے, ایک ابو طالب نبی کا چہرہ حقیقی چہرہ تعریف کرتا ہے پیغمبر کی جنت میں نہیں جاتا. اگر تعریف کرنے سے جنت میں کوئی آدمی جاتا تو دنیا کا کون سا کافر ہے, اس لیے میرے نبی کی تعریف نہیں. اگر نبی کی شان میں تعریف کرنے سے آدمی جنت میں جاتا تو بڑے بڑے کافروں نے پیغمبر کی شان میں کرانے پڑے, لیکن وہ آج کے رسول نہیں کہلائے, وہ آج کے رسول ابو طالب قصیدہ پڑھ کر بھی آج کے رسول نہیں کہلاتا, اور وہ ابو درجا جب پیغمبر نے کہلایا مسجد نبوی میں اے لوگوں بیٹھ جاؤ, اس لمحے میں سب صحابہ بیٹھ گئے, حضور اس پر باہر جانے لگے تو آپ نے دیکھا ایک صحابی کا ایک پاؤں دہلیز کے اوپر ہے, ایک نیچے ہے, وہ وہیں بیٹھا ہوا ہے. حضور نے فرمایا تو سیدھا ہو کر کیوں نہیں بیٹھا؟ اس نے کہا کملی والے جب آپ کا حکم میرے کانوں میں آ گیا تو میں نے کہا اگر سیدھا ہوتا ہوں تو فرمان کی وجہ آبی میں دیر ہو جاتی ہے, میں وہیں بیٹھ گیا. حضور صاحب نے بکریوں کے بارے میں گئے, آپ نے صحابی کو دیکھا تو وہ بکریوں کے بارے میں بکریوں کے درمیان میں بیٹھا ہوا ہے. حضور نے فرمایا ابو درجا تو یہاں کیوں بیٹھا ہے؟ میں نے تو مسجد والے سے کھا کر بیٹھ جاؤ. وہ ابو درجا کیا حدیث جملہ کہتا ہے, اس کا ترجمہ کسی شاعر نے کیا ہے. ابو درجا نے کہا اور ترد مندوں سے نہ پوچھ کہے بیٹھ گئے تیری لاکھ میں گلیوں کا جمع بات تیرے حکم کی ہے, بات تیری سیرت کی ہے, بات تیرے کردار کی ہے. مجھے بتاؤ آج پوری دنیا کا عیسائی 25 دسمبر کو اپنے پیغمبر عیسیٰ کی ولادت کا دن مناتا ہے, لیکن
ہر عیسائی اپنے نبی عیسیٰ کی سیرت کا دن نہیں مناتا, عیسیٰ کی سیرت کا درسہ نہیں کرتا. اس لیے اگر وہ سیرت کو اپنائے, اگر سیرت کا درسہ کرے, اس کو انجیل ماننا پڑے گی, اس کو تورات ماننا پڑے گی, اس کو زبور ماننا پڑے گی, اس کو خدا ماننا پڑے گا, اس کو شریعت تیسری ماننی پڑے گی. اس نے شریعت سے دان چڑھانے کے لیے, اس نے خدا سے دان چڑھانے کے لیے, اس نے اچھے کردار سے دان چڑھانے کے لیے یہ رویہ چاہا کہ ہم سب اپنے کرم درج ملازت کا ذکر کریں اور بات ختم کر دیں. وہی ایک تعلق تھی کہ پاکستان کے کئی جہانوں نے اپنائی کہ نبی کے قرآن سے دان کیسے چڑھائی جائے, نبی کی حدیث سے دان کیسے چڑھائی جائے, نبی کی سیرت سے کیسے دان چڑھائی جائے, ختم نبوت کی توحید سے کیسے دان چڑھائی جائے. انہوں نے کہا کہ تم بھی عیسائیوں کی طرح نبی کی صرف ملازت کا دن مناؤ, عیسائیوں کی طرح صرف نبی کی ملازت کی بات کرو. لیکن ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب تک اس بار ایسا نہیں ہے علماء دیوبند کی جماعت موجود ہے وہ تمہیں عیسائیت کے طریقے سے چلنے نہیں دے گی. دیوبند کی یہ شریعت اور دیوبند کا یہ گھر تمہیں بتائے گا کہ جو ملازت کی خوشی پیغمبر سے کس کے اس سے بڑا اس پیغمبر کی شریعت کا پیغام ہے. اس سے بڑا اس نبی کی سیرت کو اپنانا ہے یا نہیں؟ سیرت اپنائی جاتی ہے یا منائی جاتی ہے؟ سیرت اپنائی جاتی ہے یا منائی جاتی ہے؟ سیرت بھی کوئی مناتا ہے؟ مجھے بتاؤ تو صحیح. ذرا سمجھو قرآن پاک کی 114 آیتوں میں یہ حکم ہے کہ نبی کے طریقے پہ چلو. نبی کے 114 آیتوں میں حکم ہے کہ نبی کے طریقے سے چلو. کسی ایک آیت میں بھی یہ حکم نہیں ہے کہ نبی کی بلاوت سے جھنڈیاں لگاؤ. وہ پیغمبر جس نے استنجے کا طریقہ بھی اپنی امت کو بتایا, استنجے کا طریقہ بھی امت کو, اگر ولادت اس کی ولادت کے دن اس طرح فضول خرچی کرنا شریعت کا حصہ ہوتا تو وہ پیغمبر ابو بکر کو ضرور یہ کہتا کہ ابو بکر تو جہاں اور کام کرتا ہے وہاں نو ربیع الاول میری ولادت کا دن ہے, خوشی بناؤ, جھنڈیاں لگاؤ, بتیاں سجاؤ, جلوس نکالو اور سارے کام کرو. وہ پیغمبر ہر وقت یہ کہے کہ میرے طریقے پہ چل, میری سنت پہ چل, میرے قول پہ چل, میرے شور پہ چل, میرے کردار پہ چل, میرے اخلاق پہ چل, میرے طریقے پہ چل, میرے پیچھے پیچھے آ جنت میں پہنچ جائے گا. نبی نے کبھی یہ تو نہیں کہا کہ میرا راستہ چھوڑ دے, میرا طریقہ چھوڑ دے. اکثر ولادت کے دن جھنڈیاں لگاتا ہے, سارا سال پیغمبر کی سنت پہ چڑیاں چلاتا رہے. علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت 9 ربیع الاول کو ہی, کس تاریخ کو ہی؟ اور 12 ربیع الاول کو آپ کی وفات ہے. اس لیے 12 وفات مشہور ہے, 12 ولادت مشہور نہیں. اس لیے کہ وفات 12 کی ہے اور ولادت ایک قول ولادت کا 12 ربیع الاول کا بھی ہے, لیکن وہ ضعیف قول ہے. تحقیقی قول 9 ربیع الاول آپ کی ولادت کا ہے. تحقیقی قول کون سا ہے؟ 9 ربیع. اب دیکھیے 9 ربیع الاول کو پیغمبر علیہ السلام پیدا ہوئے, کسی ملا کو کچھ نہیں ہوتا, کسی ملا کو, کسی حلوہ خور کو, کسی چیزیں کاٹے تاریخ کے والے کو, جو نبی آئے اس دن کوئی خوشی نہیں, اور جس دن پیغمبر گئے اس دن خوشی کرتے. جس دن نبی گئے اس دن توجہ سے میری بات دل رہے, عیسائی دنیا میں پوری دنیا کا عیسائی وہ کام نہیں کر سکا, پوری دنیا کا یہودی وہ کام نہیں کر سکا, پوری دنیا کا کمیونسٹ وہ کام نہیں کر سکا کہ اپنے قائد یا لیڈر کی وفات کے دن وہ لوگ خوشی مناتے. یہ کام دنیا کے کسی کافر سے نہیں ہو سکا. یہ کام ہوا تو پاکستان کے احمد رضا بریلوی کی اس لعنتی ذریت سے ہوا کہ جس نے پیغمبر کا جنازہ جس دن مدینہ کی گلیوں سے اٹھا اس دن پاکستان نے اسی دن 14 سال کے بعد یہ خوشیاں منائی تھیں. اس سے بڑی پیغمبر سے دشمنی کیا ہو سکتی ہے؟ یہ دشمنی ہے یا نبی سے محبت کا دونوں دن؟ آپ کہیں گے کہ جب آپ پیغمبر کا جنازہ پڑھا تھا. اب دیکھیے حضور علیہ السلام کی جب وفات ہوئی 12 ربیع الاول کے دن, ابو الکلام آزاد کہتا ہے حضور کی وفات کا اعلان جب مدینہ کی گلیوں میں ہوا, جو کھڑا تھا کھڑا رہ گیا, جو بیٹھا تھا بیٹھا رہ گیا, صحابہ سے قیامت ٹوٹ گئی, صحابہ کو مشکل پیش آئی. صدیق اکبر کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ مسجد نبوی کے کونے میں صحابہ کی ٹولیاں جمع ہیں اور زار قطار رو رہی ہیں, سفید داڑیوں والے صحابہ کی داڑیاں آنسوؤں سے تر ہو چکی ہیں, اور لوگ کہتے ہیں اگر نبی دنیا میں نہیں رہے ہمارا دنیا میں رہنے کا کوئی فائدہ نہیں.
یہ مدینہ کی گلیوں میں آج سے 1400 سال پہلے جب 12 ربیع الاول مدینہ کی گلیوں میں آیا تھا، آج سے 1400 سال پہلے یہ 12 ربیع الاول جب مدینہ میں آیا تھا، اگر امت کی نفاذ کا اعلان ہوا تھا، صحابہ کی چیخیں نکل گئی تھی، صحابہ پہ قیامت ٹوٹی تھی، صحابہ کے رسائل تھے، فاطمہ زہرا نے رو رو کے کہا تھا سبت علیہ مسائل لو اللہ سبت علی الایام سرنا لیا لیا، میرے باپ کی نفاذ سے مجھ پر اتنا صدمہ آیا ہے، وہ صدمے اگر دلوں پہ آتے تو دن بھی رات بن جاتے. حضرت علی نبی علیہ السلام کو جیسے اثر کے پاس آئے، پیغمبر کے چہرے سے کپڑا ہٹا کر فرمایا کہ اے پیغمبر اگر تو نے رونے سے منع نہ کیا ہوتا، علی آنکھوں کے آنسوؤں سے آج تجھے غسل دے دیتا. ابو بکر آئے تو نبی کے چہرے سے کپڑا ہٹا کر پیغمبر کے ماتھے کے بوسہ دیا اور فرمایا کہ اے پیغمبر تیرا دلیوں میں آنا بھی پاک تھا، تیرا جانا بھی پاک تھا.